बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नज़र साजिद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज का टॉपिक है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट। सबसे पहले तो हम पर्सनैलिटी की डेफिनेशन को डिस्कस कर लेते हैं कि पर्सनैलिटी किसे कहते हैं, यानी कि शख्सियत। तो व्यूअर्स, हर इंडिविजुअल की शख्सियत पर्सनैलिटी वेरी करती है, मुख्तलिफ होती है, एक जैसी नहीं होती। कुछ चंद एक खसूसियात तो एक शख्स की दूसरे शख्स के साथ मिल सकती हैं, लेकिन एज अ होल एक शख्स की जो पर्सनैलिटी है वो दूसरे शख्स से मुख्तलिफ होती है। तो पर्सनैलिटी को जब हम डिस्कस करते हैं तो इसके दो डोमेन्स की हम बात करते हैं। पहला है अपीयरेंस। अपीयरेंस मीन्स विजुअल पर्सनैलिटी। तो जब हम किसी इंसान को देखते हैं, जब हम किसी इंडिविजुअल्स को देखते हैं, तो वो उसकी जो अपीयरेंस है, उसका जो ज़ाहरी तौर पर हमें दिखना है, हम उससे भी इंस्पायर होते हैं, हम उससे भी असर लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक आदमी जो है उसका कद ठीक है, उसका कलर फेयर है, उसके हेयर खूबसूरत हैं, और इसके अलावा वो बड़ा हैंडसम और स्मार्ट दिखता है। तो ये चीज़ें उसकी विजुअल पर्सनैलिटी यानी अपीयरेंस जो है उसकी, उसमें हमें क्या कहते हैं, मुतासर करती हैं। हम अंदाज़ा लगाते हैं कि यार, हम उससे इंस्पायर होते हैं कि यार ये जो इंडिविजुअल है ये दिखने में बड़ा खूबसूरत लगता है। तो व्यूअर्स, ये जो विजुअल पर्सनैलिटी है, ये तो यू कैन से कि गॉड गिफ्टेड है, अल्लाह ताला की तरफ से है। अल्लाह ताला किसी को उसका कद काट लंबा बना दे, किसी को छोटा बना दे, किसी की स्किन जो है वो वाइट हो और किसी की ब्लैक हो, कोई दिखने में बड़ा खूबसूरत लगे, ब्यूटीफुल हो, और कुछ जो हैं वो इंडिविजुअल्स दिखने में कंपैरेटिवली कबूल सूरत हों। ठीक है, तो ये चीज़ें तो अल्लाह ताला की तरफ से है, जो अपीयरेंस है, जो यू कैन से कि जो इंडिविजुअल की ज़ाहिरा शख्सियत है, जो उसकी विजुअल पर्सनैलिटी है। तो इसको हम अप टू सम एक्सटेंट चेंज तो नहीं कर सकते, लेकिन इसको हम डेवलप कर सकते हैं। कैसे? फॉर एग्ज़ाम्पल कि आपका जो ड्रेस है वो नीट एंड क्लीन हो, वेल प्रेस्ड हो, आपका हेयर कट जो है ये खूबसूरत तरीके से उनकी कटिंग की हुई हो, और जिन लोगों ने दाढ़ी मुबारक रखी हुई है तो वो वेल ट्रिम्ड हो, ख़त किया हुआ हो। जो लोग रोज़ाना शेव बनाते हैं तो उनकी रोज़ाना मतलब उन्होंने शेव बनाई हो। मस्टिचेस जो हैं ये वेल ट्रिम्ड हो। तो उसके अलावा ख़ूबसूरत इन्होंने खुशबू फ्रेगमेंट कि फ़र्स्ट जब आपका इंटरेक्शन हो किसी के साथ तो उसको अच्छा लगे, भला लगे। और कलर कंट्रास्ट जो है आपकी ड्रेसिंग का, वो मतलब उसका चूज़ इंडिविजुअल करता है कि जो उसके मन पे भाता है, उसको खूबसूरत लगता है। तो ये तो वो चीज़ें हैं कि जिनको अप टू सम एक्सटेंट जो है हम अपनी विजुअल पर्सनैलिटी को डेवलप कर सकते हैं। तो सिर्फ जो आपका अपीयरेंस है, जो विजुअल पर्सनैलिटी है, इसी को ही तो शख्सियत नहीं माना जा सकता, इसी को तो पर्सनैलिटी नहीं कहते, बल्कि इसका जो दूसरा डोमेन है उसको आप किसी हद तक जो है ना हिडन पर्सनैलिटी कह सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक शख्स जो है वो हमें दिखने में बड़ा खूबसूरत लगता है, हैंडसम है, वेल ड्रेस्ड है, लेकिन जब हम उसके साथ बैठ के बातचीत करते हैं तो बातचीत करने में वो ढंग नहीं है, वो सलीका नहीं है, वो अल्फाज का चुनाव नहीं है, नॉलेज नहीं है, और बॉडी लैंग्वेज नहीं है, कम्युनिकेशन स्किल जो है वो एज अप टू द रिक्वायर्ड स्टैंडर्ड नहीं है। तो जो हिडन पर्सनैलिटी है उसका हमें कैसे पता चलता है कि जब हम उसके साथ बैठ के डिस्कस करते हैं। अच्छा, तो ये जो हमारी
ہڈن پرسنالٹی ہے. اسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک آدمی جو ہے سائیکالوجیکلی جو اس کی تھنکنگ ہے، جو اس کا کمیونٹی کے ساتھ انٹریکشن ہے، وہ کتنا سوشل ہے اور لوگوں کے ساتھ کیسے اس کی ڈیلنگ ہے، وہ کتنا پازیٹیو مائنڈ ہے، کتنا اچھا سوچتا ہے، اور کتنا وہ یو کین سے کہ وہ انٹلیکچوئل ہے، اور لوگوں کے ساتھ اس کا بیہیویئر کیسا ہے، اس میں ٹالرنس کتنی ہے، اور وہ ہائپر تو نہیں ہو جاتا ہر ایک بات کے اوپر. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میری شخصیت سے دوسرے لوگوں کو فائدہ پہنچے. یا آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ سوچتے ہیں، وہ جو آپ کی سوچ ہے، وہی جو آپ کے خیالات ہیں، وہی آپ کے عمل بن جاتا ہے، وہی آپ کے ایکشن بن جاتے ہیں، وہی آپ کام کرتے ہیں، اور پھر جو آپ کے ایکشنز ہیں وہی آپ کا کریکٹر بن جاتا ہے. اور جو آپ کا کریکٹر ہے وہ آپ کی پرسنالٹی کا ایک حصہ ہے، اور آپ اس کریکٹر کی وجہ سے آپ پہچانے جاتے ہیں، جانے جاتے ہیں، لوگ آپ کو پہچانتے ہیں. تو فار ایگزامپل ایک آدمی کی جو تھنکنگ ہے، جو سوچ ہے، جتنی اس کی پازیٹیو ہے اتنا ہی وہ معاشرے کے لیے مفید ہے، اور سائیکالوجیکلی وہ علم حاصل کرتا ہے، وہ کانفیڈنٹ ہے، وہ سینئرز جو ہیں، ایلڈر جو ہیں، بڑے جو ہیں، ان کا رسپیکٹ کرتا ہے، ان کا ریگارڈ کرتا ہے، اور اس کے جو جونیئرز ہیں، جو چھوٹے ہیں، ان کے ساتھ وہ شفقت، پیار اور محبت کرتا ہے. دوسری بات ویورز یہ ہے، یہ پرسنالٹی کوئی اوور نائٹ جو ہے نا یہ چینج نہیں ہوتی، بلکہ یہ اس کے ود دا پیسج آف ٹائم سائیکالوجیکل جو پرسنالٹی ہے آپ کی، جو آپ کی شخصیت ہے، یہ ود دا پیسج آف ٹائم چینج بھی ہوتی رہتی ہے. اس پہ جو ہے جیسے آپ کا سوچ، آپ کا ایکسپیرینس، آپ کا لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے تو وہاں آپ لرن کرتے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ جب ہر شخص میں تمام خوبیاں ایٹ اے ٹائم موجود نہیں ہوتی، بلکہ ہر بندے کا جو پرسنل چاہتا ہے کہ مجھ میں اچھی خوبی ہو، اس کا کوئی نہ کوئی آئیڈیل ہوتا ہے جس کو وہ فالو کرتا ہے. یہ دیکھتا ہے کہ جس طریقے سے اس آدمی کی شخصیت ہے، لوگ اس کو ایڈمائر کرتے ہیں، اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، اس سے محبت کرتے ہیں، اسے لو کرتے ہیں، اور وہ ایک آؤٹ اسٹینڈنگ قسم کا آدمی ہے جو ایز کمپیئر ٹو ادرز، اگر ایک کمپیریٹیولی دیکھا جائے، تجزیہ کیا جائے، تو ایک شخص جو ہے وہ ایک خاص مختلف قسم کے اوصاف جو ہیں وہ اس کا مالک ہوتا ہے، اور انہی سائیکالوجیکل جو اس کے بیہیویئرز ہیں ان کی وجہ سے وہ پہچانا جاتا ہے. تو لہٰذا ہر آدمی میں ہر خوبی موجود نہیں ہوتی. تو اگر ود دا پیسج آف ٹائم جب ہم اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرتے ہیں، کرنا چاہ رہے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے، تاکہ یہ ہر انڈیویجول کی یہ خواہش ہونی چاہیے، یہ اس کی کوشش ہونی چاہیے کہ میں اپنی شخصیت کو ایک یونیک قسم کا بناؤں، تاکہ معاشرے کے لیے بھی مفید ثابت ہوں اور لوگ مجھے جو ہے اپریشیٹ بھی کریں. تو اس کو چاہیے کہ وہ اچھی خوبیاں جو ہیں، مختلف لوگوں میں جو خوبیاں پائی جاتی ہیں، تو ہر ایک سے جو خوبی اس کو اچھی لگتی ہے وہ وہاں سے لے، اور اس کے اوپر جو ہے پھر وہ عمل کرے، ایکٹ اپون کرے، تاکہ اس کی جو شخصیت ہے، اس کی جو پرسنالٹی ہے، وہ پرکشش ہو جائے، اٹریکٹیو ہو جائے، اور جو ہے لوگ اس کو پسند کرے، لائک کرے، اور وہ بھی لوگوں کے لیے اور معاشرے کے لیے جو ہے وہ مفید ثابت ہو. Now comes to the point, actual topic today, پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، کہ ہم اپنی پرسنالٹی کو، ہم اپنی شخصیت کو کس طریقے سے ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو اس کے مختلف پوائنٹس ہیں جن کو ہم ون بائی ون جو ہے وہ کچھ
आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे और बाकी इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में ये तमाम पॉइंट्स जो हैं उनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे, जिनकी मदद से उन पे एक्ट अपॉन करके, उन पे अमल करके हम अपनी शख्सियत को, अपनी पर्सनैलिटी को बेहतर बना सकते हैं। तो इस सिलसिले में पहला पॉइंट है पॉजिटिव थिंकिंग। हमेशा इंसान को अपनी जो सोच है, जो उसकी थिंकिंग है, वो पॉजिटिव होनी चाहिए। साफ ज़ाहिर है कि हर इंसान ये चाहता है कि मेरी सोच अच्छी हो और ऐसे लोगों में मैं बैठूं जहाँ से मुझे कोई अच्छी चीज़ मिल सके, अच्छी लर्निंग मेरी हो सके। और अ मैन इज़ नोन बाय हिज कंपनी विच ही कीप्स। तो एक इंडिविजुअल जो है, जहाँ उसका उठना बैठना होता है, जिन लोगों के साथ वो बैठता है, उठता है, तो वहाँ से वो लर्न भी करता है और उसकी जो लर्निंग है और उसकी जो पहचान है वही लोग बन जाते हैं। यहाँ पे मैं एक छोटी सी मिसाल आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। एक आदमी है कि वो लोहार की दुकान पे बैठता है, कुछ नहीं लेता देता, बस जस्ट जाता है और वहाँ गॉसिपिंग करता है, बैठा रहता है। जब वो वहाँ से उठने लगता है तो उसका जो दामन है इसके ऊपर कोई ना कोई, किसी न किसी, वो जो शोले, फ्लेम्स और चिंगारियाँ उड़ती हैं, तो कहीं ना कहीं उस पर ये दामन में छेद हो जाता है। उसने ना कुछ लिया ना कुछ दिया। वही वाली बात, अ मैन इज़ नोन बाय हिज कंपनी विच ही कीप्स। सिर्फ वो वहाँ बैठा रहा क्योंकि वहाँ इसी तरह की एक्टिविटी हो रही थी, जानबूझकर तो किसी ने नहीं, वहाँ एक्टिविटी इस किस्म की हो रही थी कि वहाँ से कोई चिंगारी उड़ी और उसका दामन जो है वो छेद हो गया। इसके बरक्स एक इंडिविजुअल है, वो कहत्तार की दुकान पे बैठता है, जहाँ पे वो परफ्यूम बेचता है, खुशबुएं बेचता है। तो वो लेता कुछ भी नहीं है, जस्ट जाता है, उसकी कंपनी करता है, बैठा रहता है। लोग आते हैं, वहाँ से परफ्यूम लेते हैं, उसको चेक करते हैं, तो वो मुख्तलिफ जो खुशबू है वो मुफ्त में ही उसे मिल जाती है। जब वो वहाँ से महफल छोड़ता है, दुकान से बाहर निकलता है, जो भी इंडिविजुअल उससे मिलता है तो उससे खुशबू आती है। तो यही बात मैं पहले आपके साथ शेयर कर रहा था कि आप अगर अच्छे लोग जो है उनके साथ बैठेंगे तो उनसे कोई अच्छी बातें सीखेंगे और वो लोग आपकी पहचान बन जाएंगे, आपकी शख्सियत का हिस्सा बन जाएंगे, आपकी पर्सनैलिटी। इसी तरीके से अगर आप एजुकेटेड लोगों में बैठते हैं, उनके साथ बात करते हैं, उनसे डिस्कस करते हैं, तो वहाँ से भी आप लर्न करते हैं। इसके अलावा आपकी थिंकिंग जो है वो पॉजिटिव है। आप हर वक्त जो है वो जो भी अपना प्रोजेक्ट, जो भी अपना काम, जो भी अपना मिशन शुरू करते हैं तो इंटायर एफर्ट करते हैं और आपको यकीन होता है अल्लाह अपनी मेहनत के ऊपर और फिर अल्लाह तबारक व तआला के रहम करम पर। तो आप अपनी उस गिवन डायरेक्शन में, सिमत में, जो आपने अपना एक टारगेट रखा हुआ है, मूव करते रहते हैं पूरी कमिटमेंट के साथ, तो डिटरमिन्ड होकर। तो क्या होता है कि आप एट द एंड ऑफ द डे विद द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह ताला के फजल करम से आप कामयाबी और कामरानी से हम किनार होते हैं। अल्लाह ना करे अगर ड्यू टू सम रीज़न कोई उसमें गैप रह जाता है या आप जो चाहते हैं उस लेवल पे कामयाबी हासिल नहीं होती, देन फिर भी आपकी वो मेहनत जो है वो ज़ाय नहीं जाती। तो आप नेक्स्ट टाइम वो सेम मिशन, सेम ऑब्जेक्ट या कोई और डिटरमिन्ड होकर वो करते हैं तो अल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी देता है। तो इसीलिए ये जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, पर्सनैलिटी ग्रूमिंग है, इट इज़ नॉट नेसेसरी ओनली फॉर द स्टूडेंट्स। इवन देन जो बड़े लोग हैं, इसमें एज ब्रैकेट बिल्कुल कोई कन्फाइन नहीं है। बड़े लोग हैं, डे बाय डे हर बंदे को चाहिए कि वो अपनी शख्सियत को बेहतर करे और ताकि इससे जो है वो ख़ुद भी इस्तिफ़ादा हासिल कर सके, लोगों की अप्रिसिएशन भी ले सके और लोगों को फ़ायदा भी दे सके। जैसे बकौल इकबाल
درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کم نہ تھے کرو بیان۔ تو نیکسٹ جو پوائنٹ ہے وہ ہے آبزرویشن، مشاہدہ۔ پرسنالٹی گرومنگ کے سلسلے میں، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے سلسلے میں مشاہدہ جو ہے یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ جب آپ دیکھیں گے، چیزوں کو آبزرو کریں گے، مطلب ہے کہ پہلے دیکھیں گے، پھر لرن کریں گے اور پھر ان پہ ایکٹ کریں گے۔ تو لرن کرنے کا، سیکھنے کا، علم حاصل کرنے کا، اپنے آپ کو گروم کرنے کا، امپروو کرنے کا، پرسنالٹیوں کو ڈیولپ کرنے کا جو پہلا انڈیکیٹر ہے وہ کیا ہے؟ مشاہدہ۔ آپ دیکھیں گے لوگوں کو کہ کون سے ایسے لوگ ہیں اور وہ کون سے ایسے اچھے کام کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ معاشرے میں، سوسائٹی میں جو ہے ویل نون ہیں اور لوگ بھی ان سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں اور ان کی رسپیکٹ اور ریگارڈ جو ہے وہ بھی کیا جاتا ہے۔ مشاہدے کی بات ہے ایتھینٹسٹی یہ ہے کہ جو بات آپ کرتے ہیں وہ جن خصوصیات کی آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ مجھ میں یہ ایبیلٹیز ہیں، مجھ میں یہ خصوصیات ہیں، تو وہ آپ میں اتم درجہ موجود ہونی چاہیے۔ کوئی بھی ایسی بات نہ کرے کہ جو آپ میں خود موجود تو نہیں ہے لیکن ایسے سیلف پریز کے لیے، جیسے کہتے ہیں کہ سیلف پریز از نو ریکمنڈیشن، تو آپ لوگوں کو ایسے بڑھا چڑھا کے اپنے آپ کو بیان کرتے رہتے ہیں یا ایسی باتیں کرتے رہتے ہیں جو کہ آپ میں، آپ کے قول، فعل اور عمل میں وہ چیزیں موجود نہیں ہیں۔ کیونکہ جو آپ بات کرتے ہیں، لوگ جب آپ کو اینالائز کرتے ہیں، لوگ آپ کی جب اسیسمنٹ کرتے ہیں، لوگ جب آپ کو آبزرو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، وہ چیز آپ میں موجود ان کیس نہیں ہوتی جو آپ لوگوں کو بتاتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کا جو ٹرسٹ ہے، جو فیتھ ہے، وہ آپ کے اوپر شٹر ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا یہ ایتھینٹک ہونا جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ آپ وہی بات کریں، اتھارٹی کے ساتھ بات کریں، رسپانسبلٹی کے ساتھ بات کریں، ذمہ داری کے ساتھ بات کریں۔ کوئی بھی آپ بات کرتے ہیں تو سنی سنائی بات سے اوائڈ کریں۔ فار ایگزامپل کوئی آپ ریفرنس دیتے ہیں، کوئی کوٹیشن ہے، تو جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ یقین کی 3 قسمیں ہیں، ایک ہے علم الیقین، ایک ہے عین الیقین اور ایک ہے حق الیقین۔ تو علم الیقین تو وہ ہے کہ کسی نے اگر فار ایگزامپل آپ کو بتا دیا کہ جی فلاں جگہ پہ کل بارش ہوئی تھی، تو جسٹ آپ جب کسی کو بتانے لگتے ہیں تو آپ تھوڑا سا ہیزیٹیشن ہوتی ہے، آپ کو کنفرم نہیں ہوتا کہ واقعی یار میں کسی سے سنا ہے بارش ہوئی بھی یا نہیں ہوئی۔ دوسرا ہے عین الیقین کہ جب وہ انسیڈنٹس، وہ واقعہ، وہ بارش جب ہوئی، اگر بارش کی مثال ہی ہم لے رہے ہیں تو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اسے کہتے ہیں عین الیقین۔ تو آپ کا وہ جو درجہ تھا یقین کا، ایتھینٹسٹی کا، بڑھ گیا، کانفیڈنس لیول آپ کا اپ ہو گیا کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ یہ بارش ہو رہی ہے یا اینیون کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے۔ لیکن ایون دین پھر بھی آپ کے ذہن میں اپ ٹو سم ایکسٹینٹ جو ہے نا وہ ڈاؤٹ رہ گیا۔ اور اتھینٹیکیٹڈ بات کون سی ہے کہ وہ پہلا علم الیقین تھا، دوسرا عین الیقین تھا اور تیسرا ہے حق الیقین کہ آپ فار ایگزامپل بارش کی ہی ہم مثال فالو کر رہے ہیں، آپ بارش میں چلے گئے اور بارش سے بھیگ گئے تو آپ کو حق الیقین ہو گیا کہ آپ کسی محفل میں، کسی جگہ پہ کوئی بھی جب بات کرتے ہیں نا تو آپ کے ذہن میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ جو میں بات کر رہا ہوں۔ اسی طریقے سے جب آپ کوئی بات کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو وہ آپ کسی بک سے آپ نے پڑھی ہو، اتھینٹیکیٹڈ کتاب سے آپ نے پڑھی ہو، یا اپنے بارے میں کوئی اور آپ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو وہ ٹریو سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ایز اٹ از ہے۔ تو امید ہے ویورز کہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے سلسلے کی آج یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس میں ہم نے کیا دیکھا کہ پرسنالٹی کسے کہتے ہیں، پرسنالٹی کی کتنی قسمیں ہیں، اپیئرنس ہے، سائیکولوجیکل ہے
اور اس کے بعد اس کو ہم امپروو کیسے کر سکتے ہیں پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ، اس کے علاوہ آبزرویشن یعنی مشاہدے کے ساتھ، اور اتھینٹک ہو کر۔ تو آپ اپنی آراء سے میرے ان باکس میں ضرور لکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو ویل ان ٹائم آپ دوستوں تک پہنچ سکے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نظر ساجد کو آنے والی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔